جی کھانسی کے متعلق میسج آئے ہیں کہ کھانسی کا آپ علاج بتائیں، وہ بھی کہوے کی شکل میں، اور اس کے علاوہ غذا بھی بتائیں کہ کون سی غذا کھانسی کی حالت میں کھانی چاہیے۔ سمجھ نہیں لگتی، کبھی ڈاکٹر کہتے ہیں کہ گرم چیزیں کھاؤ تب جا کے کھانسی ٹھیک ہوگی، کچھ کہتی ہیں جی آپ نے ترش چیزیں نہیں کھانی، کچھ کہتی ہیں جی آپ نے ٹھنڈی چیزیں نہیں کھانی۔ تو پیارے ناظرین، عضلاتی کھانسی وہ کھانسی کہ جس میں سرخ زردی مائل جمی ہوئی گاڑھی بلغم خارج ہو، اس قسم کی کھانسی قلب و عضلات کے فعل میں تیزی سے پیدا ہوتی ہے۔ عضلاتی تحریک کی زیادتی سے خون میں ترشی و تیزابیت بڑھ جاتی ہے، جس سے خون میں خشکی ہو کر ایسی کھانسی پیدا ہو جاتی ہے، بلغم گاڑھی ہو کر خارج ہونے کا نام ہی نہیں لیتی۔ کبھی کبھی تو زور لگانے سے خون بھی آ جاتا ہے۔ خشکی کی زیادتی، ری، شکم، دل گھبرانا، اکثر قبض، نیند نہ آنا، بے چینی، گھبراہٹ یا کھانسی کے غلط علاج کی وجہ سے مریض جو ہے وہ تپِ دق میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ پیشاب سرخی مائل آتا ہے، نبض مشرف تیز چلتی ہے۔ اب علاج غذائی آپ کو بتائی دیتا ہوں۔ آپ نے صبح حلوہ بادام کا دیسی گھی میں دودھ میٹھا پی سکتے ہیں، بکری کا دودھ زیادہ اچھا ہے۔ دوپہر کو چھوٹا گوشت، مولی، شلگم، آج کل سردیوں کا موسم ہے چونکہ کھانسی بھی شدت سردیوں میں کرتی ہے، مولی، شلگم، مرغابی کا گوشت، مونگی کی دال، شہد کا شربت، کھجور اور میتھرے کا ساگ، یہ کھانسی کے لیے بڑا ہی کارآمد ہے، بہت زیادہ فائدہ مند ہے۔ رات کو مریض کو دوپہر والی غذا دیں، سالن کے طور پر وہ کھائے۔ اب چھوٹا سا نسخہ بھی بتائی دیتا ہوں۔ آپ نے ملٹھی صاف اچھی والی پلس نوشادر برابر وزن میں لے لیں، تو وہ آپ جو ہے اس کا سفو بنا لیں، تو ایک چٹکی صبح اور ایک چٹکی رات کو 1 کپ نیم گرم پانی کے ساتھ یا قہوہ کے ساتھ آپ لے سکتے ہیں۔ اب قہوہ کون سا لینا ہے وہ میں آپ کو بتائی دیتا ہوں۔ اگر آپ کو شدت کھانسی اسی طرح جو علامات بتائی گئی ہیں اس میں قہوہ یہ لینا ہے: انجیر آپ نے 2 عدد، ملٹھی 6 ماشا، لسوڑیاں 9 دانہ، اور گندم میں سے چھاننے کے بعد جو چھان نکلتا ہے وہ آپ نے 1 تولہ لینا ہے۔ سب کو 1 گلاس پانی میں ڈال کر جوش دیں۔ جب 1 کپ پانی رہ جائے تو اس کو اتار کر پون چھان کر یہ آپ پی لیں۔ انشاءاللہ تعالی یہ نیم گرم حالت میں ہی پینا ہے۔ یہ ایک ہی خوراک سے ہی آپ کو پتہ چل جائے گا کہ حافظ صاحب نے کوئی جادوئی نسخہ دیا ہے۔ خشکی سے پیدا شدہ کھانسی کے لیے بہت زیادہ یہ والا نسخہ مفید ہے۔ تپِ دق کے لیے بھی یہ اعلیٰ درجے کی دوا ہے۔ مسلسل کئی دن پینے سے ہمیشہ کے لیے کھانسی کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ اللہ حافظ۔